وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا اگر آپ لوگ بیٹھ جائیں گے نا تو زیادہ سکون ملے گا. بیٹھ جائیں. ہاں یہ آپ اپنے ہی لوگ ہیں نا سب. ہاں بیٹھ جائیں. میں نہیں سب یوٹیوب پر دیکھتے ہی رہتے ہیں, انسٹاگرام میں بھی دیکھتے رہتے ہیں. میں کھڑا رہ جاؤں گا نا تو پھر ماحول یہ ابھی بنا ہوا نا اچھا سے بگڑ جائے گا. اگر آپ ذمہ دار رہیں گے تو میں کھڑا ہو جاتا ہوں. کفیل بھائی نے بڑی الحمدللہ محبت اور محنت سے اس کو سنبھالا ہوا ہے, تو میں نہیں چاہتا ہوں کہ اس کو تھوڑا سا بگاڑا جائے. ٹھیک ہے, میں سوچ رہا ہوں کہ میں کون سا کلام سنو نا. سنو نا, آپ سننے کے لیے آئے نا, میں سنانے کے لیے آیا ہوں. جب تک ان کی مرضی رہے گی آپ سنتے رہیں گے, میں سناتا رہوں گا. ٹھیک ہے, تھوڑا سا صبر تو رکھیں. ہاں ہاں چلیے, کفیل بھائی نے ایک بہت ہی اچھی فرمائش اور یاد دلایا کہ اس کلام سے آغاز کرے. تو ابھی چند دنوں میں رمضان بھی آ رہا ہے نا, تو پھر سے دل کر رہا ہے کہ انشاءاللہ رمضان مدینے میں ہو, تو مل کر اس کلام کو میرے ساتھ پڑھنے کی شامل ہو جائے.